बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाजिर एक नई वीडियो के साथ। और आज की वीडियो में आपको मैं बताना चाहूँगी कि इंडिया के यौम जमहूरिया के मौका पर दो तोहफे उनको आज मिले हैं। एक तोहफ़ा तो जो किसान तहरीक है उन्होंने दिया, और दूसरा तोहफ़ा ब्रसल्स में यूरोपियन यूनियन में जो करारदाद थी EU डिसइंफोलैब की, जिसको कि इंडियन क्रॉनिकल्स के नाम से छापा गया था, उसको जमा करा दिया गया। दोनों की डिटेल्स क्या हैं आपको बताऊंगी मैं, लेकिन इससे पहले कि आप लोगों ने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरी मज़ीद वीडियोस भी आप तक पहुंचती रहें। सबसे पहले आएंगे यौम जमहूरिया के हवाले से। आज इंडिया का 72वां यौम जमहूरिया था, इनके 72nd यौम जमहूरिया था। और आज के दिन जो तकरीब मुनक्कद होती है इंडिया में, जैसे हमारे यहाँ पाकिस्तान में 23 मार्च को आप देखते हैं कि परेड होती है, और जो इंडिया का जो कल्चरल शो होता है, आमतौर पर अपनी जो वेपन्स होते हैं उनकी नुमाइश की जाती है, मतलब एक स्ट्रेंथ दिखाई जाती है मुल्क की। वो तो मोदी साहब सभा करा के चले गए, लेकिन उसके बाद धावा बोल दिया किसान तहरीक के लोगों ने, और वो हज़ारों की तादाद में ट्रैक्टर्स लेकर पहुंच गए दिल्ली में लाल किला के सामने। और कहा ही जाता है कि 2 लाख से ज़्यादा लोग आज की इस तहरीक में शामिल थे। और ये भी कहा जाता है कि किसी भी तहरीकें जितनी भी हुई हैं आज तक, उस तारीख में सबसे बड़ी आज की रैली थी, और किसान तहरीक 2 महीने से जारी है और बहुत ही मुनज़्ज़म तरीके से उन्होंने अपनी तहरीक जारी रखी है। बल्कि मोदी को भी जो होश है वो ठिकाने आ गए हैं, और ख़ासतौर पर आज तो बहुत मुकम्मल तौर पर ठिकाने आ गए होंगे कि जिस तरीके से उन्होंने आज लाल किला पर तकरीबन कब्जा कर लिया। और सिर्फ यही नहीं, लाल किला में वो जगह जहाँ पर भारतीय तिरंगा लहराया जाता है, वहाँ पर उन्होंने खालिस्तान का झंडा लहराया, और ये मोदी की बहुत बड़ी हार है। मैं अक्सर ये कहती हूँ अपनी वीडियोज़ में कि बीइंग अ पाकिस्तानी, मैं फ़ख्र है कि मैं पाकिस्तानी हूँ, और एक हिंदुस्तानी को हिंदुस्तानी होने पर फ़ख्र है, और ये उनका मुकम्मल हक है। लेकिन जिस दिन नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर बने थे इंडिया के, उस दिन बहुत से लोगों की ये राय थी कि अब हिंदुस्तान को नुकसान पहुँचाने के लिए किसी दुश्मन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मोदी खुद आ गए। और इसने अपनी जो एक पावर शो का शुरुआत की थी गुजरात से, जहां पर तकरीबन 4000 मुसलमानों को कत्ल किया। वो इल्ज़ाम भी नरेंद्र मोदी के सर पर है। फिर इनको पूरा इंडिया इनके हवाले कर दिया गया, और आपने देखा कि जब से ये प्राइम मिनिस्टर बने हैं, इनके खिलाफ इंडिया के अंदर उनके अदीबों ने, शायरों ने, एक्टर्स ने, यानी इनके जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, उन्होंने इसके खिलाफ एहतजाज भी किया। लेकिन माइट इज़ राइट, जिसके पास पावर है उसी की हमेशा सुनी जाती है। तो बहरहाल किसान तहरीक जो पिछले कई महीनों से सड़कों पर इस बारिश में, ठंड में एहतजाज कर रहे हैं, क्योंकि जो नई ज़री इस्लाहत आई हैं, जो नए एग्रीकल्चरल कवानीन बनाए गए हैं इंडिया में, जिससे किसान को नुकसान पहुंचेगा, लेकिन एक जो माफिया यानी कि बड़े बिजनेसमैन हैं उनको फ़ायदा पहुंचेगा, उसके खिलाफ ये लोग सड़कों पर मौजूद हैं। और इनकी इस तहरीक में सिर्फ जो मर्द हैं वो नहीं हैं, बल्कि वो औरतें भी इस तहरीक का हिस्सा हैं, जो आम तौर पर घरों से बाहर नहीं निकलती। अब किसान पाकिस्तान में हो या किसान हिंदुस्तान में, मेजॉरिटी जो है वो पंजाब के लोग हैं जो इस पेशे से मुंसलिक होते हैं। तो ज़्यादातर सिख आपको नज़र आ रहे हैं। अक्सर लोग ये समझते हैं कि जी आप इसको सिखों की तहरीक ना कहें, आप इसको किसान तहरीक कहें, लेकिन जब आपको वहाँ पर नज़र आ रहे हैं सिर्फ सिख, और आज आपने लाल किला पर देख लिया खालिस्तान का जो झंडा वहाँ पर उन्हें लहराया है, तो ये एक सिख तहरीक बनती जा रही है। बहुत दिनों से ये कोशिश कर रहे थे दिल्ली में एंट्री की, इनको कोशिश नहीं दी जा रही थी, इनको एंट्री नहीं दी जा रही थी। लेकिन आज जो दिल्ली की इंतज़ामिया है वो तो ये कह रहे हैं कि इनके साथ किसान तहरीक के साथ एक मुआहदा तय हुआ था, एक टाइम तय हुआ था, उसके बाद इनको इजाज़त दी गई थी, लेकिन ये उस मुकाम पर नहीं पहुंचे जो इसकी इनको इजाज़त दी गई थी, और ये वक्त से पहले पहुंच गए। बहरहाल जो भी था, उन्होंने आज शो ऑफ पावर किया। उन्होंने मोदी को दिखा दिया कि हम एक हैं, मुनज़्ज़म हैं, और आप अगर हमारी बात नहीं सुनेंगे तो मज़ीद तैयार हो जाएं। सो ये तोहफ़ा दिया आज किसान तहरीक ने या सिखों की तहरीक ने नरेंद्र मोदी को, कि लाल किला पर अपना झंडा लहरा दिया तिरंगे की जगह। और ये एक ऐसी मिसाल है जो आज तक आपको कहीं और ये मिसाल नहीं मिलेगी। यानी कि हम बात करते हैं सब कॉन्टिनेंट की। यूके और यूरोप में तो इन चीज़ों को नॉर्मल समझा जाता है, लेकिन यहाँ पर तो हम अपने झंडों की इतनी कदर करते हैं कि हम उसको ज़मीन पर नहीं गिरने देते। और यहाँ पर तो आप देखेंगे तो रग्स में, आपकी गाड़ियों पे, आपके जूतों पे भी इनके झंडों के निशान होते हैं। लेकिन हमारे यहाँ ज़रा कल्चर डिफरेंट है। हम अपने परचम को, अपने फ्लैग को
عزت دیتے ہیں, رسپیکٹ دیتے ہیں. اور آج میں کہیں سن رہی تھی, بلکہ سوشل میڈیا کے اوپر یہ بہت سی تصویریں وائرل ہوئی ہیں جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جب بابری مسجد کو گرایا جا رہا تھا تو اس میں جو ہندوتوا تحریک کے جو ہندو تھے, جو یہ سمجھتے تھے کہ یہ ان کے جو رام ہیں ان کی جائے پیدائش ہے, اس مسجد کو گرا دینا چاہیے, اور انہوں نے وہاں پر جب اس کے مینار توڑنے شروع کیے اور وہاں پر اپنا ایک جھنڈا لہرایا, تو آج لال قلعہ پر خالصتان کا جھنڈا لہرایا گیا تو لوگ اس کو کمپیریزن کریں. وہ کہتے ہیں کہ اس لیے تو کہا جاتا ہے نا کہ آپ کو بعض کا زندگی کے ہر مرحلے میں وہ تمام مقام دیکھنے پڑتے ہیں جو آپ دوسروں کو دکھاتے ہیں. بٹ آج کا دن جو ہے وہ مودی کی سرکار کے لیے بہت بڑا دن ہے. یہ بہت بڑا واقعہ انڈیا میں, اور اب مودی کو تیار ہو جانا چاہیے. مزید تحریکیں جو ہیں وہ سر اٹھا رہی ہیں, چائنا کے ساتھ ان کا مسئلہ ہے, کشمیر میں خاص طور پر. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج کے دن کشمیری بہت خوش ہوگا جب انہوں نے دیکھا کہ لال قلعہ پہ خالصتان کا جھنڈا لہرایا گیا ہے. تو آج ان کو ایک نئی ہمت ملی ہوگی کہ ہمیں بھی یہ جو ریاستی دہشت گردی ہے اس سے چھٹکارا ملے گا. لیکن ہمیشہ کی طرح یہ الزام بھی ڈال دیا پاکستان کے سر. یعنی کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تقریباً 300 ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں جو کہ جن کا اوریجن جو ہے ان کا پاکستان میں ہے, اور اس سے کسان تحریک کو یا ان کے جو لوگ اس میں موجود ہیں ان کو انسائٹ کیا جا رہا ہے. اور یہ سب کچھ آج لال قلعہ پہ جھنڈا لہرایا گیا, اور جو کچھ دلی میں ہوا, اور یہ جو ہزاروں کی تعداد میں ٹریکٹر جو ہیں وہ آئے, ان کی پیڑ ہوئی وہاں پر, وہ پاکستان کی ایک پلاننگ تھی. تو آپ مانتے ہیں نا کتنی منظم طریقے سے پلاننگ کرتا ہے پاکستان. سو گیٹ ریڈی کہ اگر ہم نے اسی طرح کی پلاننگ کرنی ہو تو کشمیر بھی ایک دن آپ سے آزاد ہو ہی جائے گا. بہرحال یہ ایک سوچ ہے, اور میں ہمیشہ اپنی ویڈیوز میں یہ کہتی ہوں, میں کبھی بھی اپنی کسی بھی ویڈیو میں میرا یہ مقصد نہیں ہوتا کہ انڈیا اور پاکستان کے لوگوں کے بیچ میں یا ایک ہم اس قسم کی بحث چھڑ کے وہ مرچ مسالہ چھڑکنے والی بات کریں. مجھے یہ پتا ہے کہ ہر وہ انڈین جو عقل رکھتا ہے, شعور رکھتا ہے, وہ اس بات کو مانتا ہے کہ مودی جب سے جس نے حکومت لی ہے اس نے انڈیا میں مختلف قسم کے غیر معروف قسم کے قوانین بنا کر اپنے لیے اور اپنے لوگوں کے لیے مشکلات کھڑی کی ہیں. انڈیا کا جو ایک سٹیٹس تھا جس کے اس کو ایک سمبل سمجھا جاتا تھا کہ وہاں پر مختلف مذاہب کے لوگ رہتے ہیں, مختلف کلچر کے لوگ رہتے ہیں, ایک سیکولر کنٹری ہے انڈیا, وہ مسخ کر دیا اس شخص نے چہرہ. یہ انڈیا کا وہ یکسر بدل دیا ہے. اور اب آج جو کچھ ہوا, میرے خیال میں آج تو نریندر مودی کو رات کی نیند بھی نہیں آنے والی, لیکن یہ سبق ہے ان لوگوں کے لیے جو ذی شعور ہیں. دوسری خبر جو دوسرا تحفہ ملا آج انڈیا کو وہ یہ ہے کہ انڈین کرونیکلز کے نام سے, اس پہ میں نے ایک ویڈیو کی ہے, بڑی ڈیٹیل ویڈیو, اگر آپ نے نہیں دیکھی تو آپ میری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. دسمبر میں یہ رپورٹ آئی تھی, تو دسمبر کی ویڈیوز میں آپ کو ویڈیو مل جائے گی. انڈین کرونیکلز کے نام سے ایک EU ڈس انفو لیب, جس کا نہ پاکستان سے کوئی تعلق ہے نہ کسی اور جگہ سے تعلق ہے. یہ ایک انڈیپینڈنٹ آرگنائزیشن ہے جو کہ یورپ میں ہے, برسلز میں بیس ہے اس کا. EU ڈس انفو لیب کے نام سے انہوں نے ایک رپورٹ چھاپی جس میں انہوں نے کہا کہ پچھلے 15 سال سے ایک تنظیم ایسی ہے جس کا بیس کیمپ جو ہے وہ برسلز میں ہے, لیکن پوری دنیا میں ان کا کام ہے صرف پاکستان کے خلاف پروپیگینڈا کرنا. ہر فورم پہ, ہر جگہ پر پاکستان کے خلاف, پاکستان کی حرزہ سرائی کی جاتی ہے, پاکستان کے خلاف پروپیگینڈا کیا جاتا ہے. اس کی ایک پوری رپورٹ ہے, میں ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گی, ویڈیو موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں میرے اس چینل کے اوپر. تو وہ رپورٹ جو ہے وہ آج یورپین پارلیمنٹ میں سبمٹ ہو گئی, اور وہ بھی آج کے دن ہوئی 26 جنوری کو, جو کہ انڈیا کا یوم جمہوریہ ہے. اور وہ رپورٹ سبمٹ ہوئی, اس رپورٹ میں یورپین پارلیمنٹیرینز کے بھی نام ہیں, اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو آرگنائزیشن تھی شریواستو گروپ, یہ اثر رسوخ استعمال کرتا تھا یورپین پارلیمنٹ کے اندر پاکستان کے خلاف لابی کرنے کے لیے, اور استعمال کیا جاتا تھا یورپین MEPs کو, جو یورپین پارلیمنٹیرینز تھے ان کو استعمال کیا جاتا تھا. اور آپ نے ضرور سنا ہوگا اور آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے چند گنے چنے, یعنی کہ وہ سلیکٹڈ یورپین پارلیمنٹیرینز تھے جن کو انڈیا لے جایا گیا اور کشمیر ان کو دکھایا گیا, اور اس کے علاوہ ہماری ایک MP یہاں سے گئی تھیں اور ان کو واپس بھیج دیا گیا تھا, پھر وہ پاکستان چلی گئی تھی, ان کا دورہ وہاں کا بھی تھا. سو ڈیبی ابراہیم آئی تھنک ان کا نام تھا, اف آئی ایم ناٹ رانگ. تو انہوں نے پھر وہ ٹویٹ بھی کیا تھا کہ کیا سلوک ان کے ساتھ کیا گیا ایئرپورٹ کے اوپر, کیونکہ وہ سلیکٹڈ نہیں تھی. اب ان کو کسی اس طرح کی کسی گروپ نے نہیں بھیجا تھا, تو ان کو نہیں انٹری دی گئی تھی کشمیر میں, لیکن یہ ایک سلیکٹڈ لوگوں کو لے جا کر انٹری دی گئی تھی. بہرحال وہ رپورٹ آج سبمٹ ہو گئی ہے ڈسکشن کے لیے. اب یورپین پارلیمنٹ اس پر ڈسکس کرے گا اور ان لوگوں کا کچا چٹا صاف ہوگا. شریواستو گروپ کی جو تمام کاروائی ہے اب وہ دنیا کے سامنے آئے گی, اور یہ ایک مرتبہ پھر عیاں ہو جائے گا کہ کس طرح سے ہندوستان
پاکستان کے خلاف انٹرنیشنل لیول پر ہر طرح کا مکرو سازش کرنے کا ہمیشہ سے جو وہ اس کی کوشش رہتی ہے اور کر رہا ہے وہ بے نقاب ہو گیا ہے. سو آج کے دن یہ 2 تحفے ملے انڈیا کو یوم جمہوریہ پہ, اور میں پھر کہوں گی کہ احسان تاریخ کے لوگوں کو, اور انہوں نے آج خود بھی کہا ہے کہ جو کچھ کہا ہی جا رہا ہے کہ شدت پسندی ہوئی ہے وہاں پر, انہوں نے کہا کہ کچھ ہم لوگ پرامن لوگ ہیں اور ہم نے اتنے مہینے امن کے ساتھ گزارے ہیں, اور یہ جو ہم نے اپنا ایک احتجاج کیا پرامن کیا ہے, لیکن ہمارے بیچ میں کچھ شدت پسند گھس آئے تھے جنہوں نے یہ اس بدامنی کی, اور وہ اس بات پر خفا ہیں کیونکہ ان کی تحریک کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے, اور یہ ایکسٹرنل فیکٹرز کون تھے یہ ان کو مودی صاحب سے پوچھنا چاہیے. بہرحال یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, اور ایک مرتبہ پھر اگر آپ میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا, اور آپ کی ملاقات ہوگی کسی اور ویڈیو میں. فی الحال اجازت, اللہ حافظ.